बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे सेकंड मैरिज के हवाले से कि कौन शख्स सेकंड मैरिज कर सकता है, इसके लिए कौन कौन सी कंडीशंस हैं जिनको पूरा करना ज़रूरी है और कौन सा फॉरम है जहां से परमिशन लेकर कोई शख्स दूसरी शादी कर सकता है। दोस्तों, इस हवाले से याद रखिएगा कि मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 उसका सेक्शन 6 जो है वो इस हवाले से हमारी रहनुमाई फराहम करता है कि दूसरी शादी करने का प्रोसीजर क्या है, आप किस फॉरम पे जाकर के परमिशन ले सकते हैं। इस सेक्शन के तहत वो शख्स जो दूसरी शादी करने का ख्वाहिशमंद है, इसका तरीका बड़ा सिंपल है। बदकिस्मती से हम लोग हमेशा शॉर्टकट्स और गैर कानूनी ज़राए को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं, जबकि कानून जो है वो बड़ा सिंपल और सीधा है। वो आपको गाइडलाइन भी देता है, आपको प्रोसीजर भी बताता है, आपकी रहनुमाई भी करता है। इस लॉ के तहत एक शख्स जो दूसरी शादी करना चाहता है पहली बीवी की मौजूदगी में, उसको सिंपली एक एप्लीकेशन लिखना है। एप्लीकेशन वो जिस यूनियन काउंसिल के अंदर उसका पहला निकाह रजिस्टर हुआ था, वो उस यूनियन काउंसिल के चेयरमैन के नाम एक एप्लीकेशन लिखेगा, जिसे हम आर्बिट्रेटर भी कहते हैं, आर्बिट्रेशन काउंसिल भी उसे बोला जाता है, और सालसी काउंसिल का नाम भी दिया जाता है। आप एक एप्लीकेशन वहाँ पे सबमिट करवाते हैं। उस एप्लीकेशन के अंदर आपने रीज़न मेंशन करनी है कि आप दूसरी शादी क्यों करना चाहते हैं। आप दूसरी शादी क्यों करना चाहते हैं, इसके लिए जो नॉर्मल जो ग्राउंड्स ली जा सकती हैं वो 3-4 हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर आप ये कह सकते हैं कि जी मेरी जो पहली बीवी है वो ऐसी बीमार है कि अब उसके ठीक होने का कोई इम्कान नहीं है, उसको कोई ऐसी क्रॉनिक डिजीज़ हो चुकी है, या वो फिज़िकली इतनी कमज़ोर है कि वो जो हकूक़ ज़ौजियत है वो अदा करने के काबिल नहीं है, या वो मेंटली स्टेबल नहीं है, वो खुदा न खास्ता पागल है, या वो अपने ज़हनी तौर पर वो इतनी मैच्योर नहीं है कि वो हकूक़ ज़ौजियत अदा कर सके या अपने बच्चों की सही परवरिश कर सके। इसके साथ साथ कि वो बहुत ज़्यादा झगड़ालू है, वो आए रोज़ लड़ झगड़ कर वो मैके चली जाती है। ये 4-5 फैक्टर्स हैं जिनमें से आपको जो भी कोई रीज़न जेन्युइन आपकी हो वो आप उस एप्लीकेशन के अंदर मेंशन करते हैं, और वो एप्लीकेशन आप यूनियन काउंसिल में सबमिट करवाते हैं। यूनियन काउंसिल दोनों फ़रीक़ैन को बुलवाती है, उनको सुनती है, और उसके बाद वो फ़ैसला कर देती है। अगर किसी फ़रीक़ को वो फ़ैसला पसंद ना आए तो वो 30 दिन के अंदर वो जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है उसके पास वो अपील में भी जा सकते हैं, और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो है वो आपकी अपील सुनकर वो डिसीजन करेंगे, और वो जो डिसीजन होगा या फ़ैसला होगा वो हतमी होगा, उसको आप किसी और फोरम के ऊपर चैलेंज नहीं कर सकते। ये तो है वो प्रोसीजर के जिसके तरीके से आप दूसरी शादी कर सकते हैं। अब होता क्या है, नॉर्मली हम पहली बीवी की मौजूदगी में बग़ैर पहली बीवी की इजाज़त के दूसरी शादी करने की कोशिश करते हैं या करते हैं। उस सिलसिले में फिर प्रॉब्लम्स क्या आती हैं या कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपको फेस करना पड़ सकती हैं। उसमें पहली चीज़ ये है कि अगर आप दूसरी शादी करते हैं तो पहली बीवी का जो हक़ महर है वो आपको उसको फ़ौरी तौर पर पे करना पड़ेगा, वो जितना भी हो। इसमें दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि जब आप इल्लीगली अनलॉफुली बग़ैर पहली बीवी की इजाज़त से जब दूसरी शादी करते हैं तो वो जो निकाह ख्वाह है जो आपका निकाह रजिस्टर्ड करता है, उसके रजिस्टर के ऊपर कुछ कॉलम्स बने होते हैं। उसमें आपसे ये पूछा जाता है कि आप कंवारे हैं या आप दूसरी शादी करने जा रहे हैं, तो उसको वहाँ पर वो फिल करना है। जब उसे आप ये पता चलेगा कि आप ये दूसरी शादी कर रहे हैं तो वो आपसे पहली बीवी की इजाज़त पूछेगा, या आपके पास लेटर होना चाहिए यूनियन काउंसिल का। जब वो आपके पास नहीं होगा तो आपका वो जो सेकंड निकाह है वो रजिस्टर्ड नहीं हो सकता। ये एक दूसरा बहुत अहम फैक्टर है जो आपके सामने हर्डल या प्रॉब्लम आपको पेश आ सकती है। इसके साथ साथ जो आपकी पहली बीवी है उसके पास ये राइट है कि वो आपके ख़िलाफ़ या अपने शोहर के ख़िलाफ़ वो इस्तग़ासा दायर कर सकती है, जिसे प्राइवेट कंप्लेंट कहा जाता है। वो मजिस्ट्रेट जो
علاقہ مجسٹریٹ ہے اس کے پاس ایک اپلیکیشن دے سکتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ پرمیشن کے بغیر دوسری شادی کر رہا ہے، اور مجسٹریٹ کے پاس یہ پاور ہیں جو پنجاب کے اندر یہ فیملی لاز ایکٹ ہے اس کے مطابق وہ 5 لاکھ روپے تک ہسبینڈ کو جرمانہ کر سکتا ہے اور 1 سال تک کی سزا بھی ہو سکتی ہے. یہ دونوں بھی ہو سکتے ہیں اور دونوں میں سے کوئی ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے. اور وہ پھر جو شوہر ہے اس کو وہ سزا بھی بھگتنا پڑے گی اور وہ جرمانہ بھی ادا کرنا پڑے گا. یہ اس کی تیسری اس کی قباحت سمجھ لیں یا اس کا ایک بیڈ فیکٹر ہے جو اس کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن یہاں جب ہم بات کرتے ہیں اسلام کی، شریعت کی، تو شریعت کی روح سے تو انسان جو ہے وہ ایک سے زیادہ شادیاں کر سکتا ہے. قرآن پاک کی سورہ نساء اس کی جو آیت نمبر 3 ہے وہ بڑی واضح ہے. وہ ہر مسلمان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ 2 3 یا 4 شادیاں کر سکتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ اجازت جو ہے وہ کس شخص کے لیے رکھی گئی ہے؟ یقیناً وہ ایسا شخص ہے جو مسلمان ہو، جو مومن ہو، جو اسلام کے اصولوں پر پوری طرح سے کاربند ہو. یقیناً یہ اجازت اسی شخص کے لیے ہے. اس حوالے سے تاریخ اسلام کی بے شمار مثالیں آپ کے سامنے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں آپ نے 1 سے زیادہ خواتین سے شادیاں کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات جو ہے ان کی تعداد کافی زیادہ تھی، غالباً 11 تک آپ نے شادیاں فرمائیں. اسی طرح سے آپ اگر صحابہ کرام کے ادوار کو بھی دیکھیں تو انہوں نے بھی 1 سے زیادہ شادیاں کی، لیکن ان کا کردار، ان کا کریکٹر جب آپ دیکھتے ہیں تو وہ پورے کے پورے اسلام کے اندر داخل ہو چکے تھے اور وہ اپنی ان بیویوں کے درمیان جو توازن برقرار رکھتے تھے، ان کے درمیان جو معاملات تھے ان کو خوش اسلوبی سے طے کرتے تھے، اور کوئی بھی بیوی جو ہوتی تھی وہ اپنے شوہر سے وہ ناخوش نہیں ہوتی تھی. اس حوالے سے ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ ایسا شخص جو 1 سے زیادہ شادیاں کرے اور اپنی بیویوں کے درمیان وہ توازن برقرار نہ رکھ سکے، ان کے ساتھ ایک جیسا سلوک نہ کر سکے، تو قیامت کے دن جب اس کو اٹھایا جائے گا تو اس کا آدھا جسم جو ہے وہ فالج زدہ ہوگا، یعنی جو بیویوں کے درمیان برابری کا سلوک نہ کر سکے وہ شخص کے لیے. اسی طرح سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا بڑا مشہور واقعہ آپ لوگوں نے بکس میں بھی پڑھا ہے، بچوں کو بھی پڑھایا جاتا ہے، کہ جب آپ رات کو گلیوں میں گشت کرتے تھے لوگوں کے مسائل جاننے کے لیے، تو آپ نے سنا کہ گھر کے پاس سے آواز آ رہی تھی اندر سے کہ بیٹی دودھ میں پانی ملا دو. تو بیٹی نے یہ کہا کہ خلیفہ وقت کا یہ حکم ہے کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا، ملاوٹ نہیں کرنا. تو ماں نے کہا کہ خلیفہ وقت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کون سا دیکھ رہے ہیں؟ تو بیٹی نے جواب دیا کہ اگر عمر فاروق نہیں دیکھ رہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات تو دیکھ رہے ہیں. تو یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق وقت کے خلیفہ بڑے متاثر ہوئے اور صبح اس گھر کے بارے میں معلومات اکٹھی کی. پتہ چلا کہ یہ عورت ہے اور اس کی ایک جو بیٹی ہے جو طلاق یافتہ اس کے ساتھ رہتی ہے. تو آپ اس بیٹی کے کریکٹر سے اتنے متاثر ہوئے کہ تاریخ میں یہ لکھا ہے، آپ اس کو پڑھیے گا، کہ آپ نے اپنے بیٹے کے لیے اس لڑکی کا رشتہ مانگا اور اپنے بیٹے سے اس کی شادی کی. تو دوسری شادی کرنے کے لیے کریکٹرسٹکس کون سے ہونے چاہیے خواتین کے اندر؟ دوسری شادی کے لیے آپ کو جس لڑکی کو، جس خاتون کو پسند کرتے ہیں اس کے اندر کیا خصوصیات ہونی چاہیے اور آپ کے اندر اسلام کس قدر ہونا چاہیے، یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب 1 سے زیادہ شادیاں کی تو آپ ذرا تاریخ اٹھا کر دیکھیں کہ وہ کن کن حالات میں اور کن کن خواتین سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شادیاں فرمائیں. تو نو ڈاؤٹ کہ قرآن پاک جو ہے وہ ایک مسلمان مرد کو یہ حق تو دیتا ہے کہ وہ 1 سے زیادہ شادیاں کرے، لیکن اس کے لیے ایک سخت وعید بھی سنائی گئی ہے کہ اگر وہ ان کے درمیان برابری کا سلوک قائم نہ رکھ سکے اور ان کو برابر یکساں قسم کی جو ان کے حقوق ہے وہ ادا نہ کر سکے تو روز قیامت ایسے شخص کی پکڑ بڑی سخت ہوگی. ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. باقی جو شریعت ہے وہ آپ کو اجازت دیتی ہے 1 سے زیادہ شادیاں کرنے کی، اور جو قانون ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ اس کے لیے آپ کو پہلی بیوی کی اجازت لینا ضروری ہے. آپ کو ثالثی کونسل کے سامنے اپلیکیشن دے کر کے وہاں سے پرمیشن لینا ضروری ہے. اگر آپ ایسا نہیں کرتے، آپ بغیر اجازت کے دوسری شادی کرتے ہیں، تو آپ کے سامنے کون کون سے مسائل سامنے آ سکتے ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے.
تو امید کرتا ہوں دوستوں کہ آج کی اس ویڈیو سے یقیناً آپ کو فائدہ ہوا ہوگا، چاہے آپ شوہر ہیں یا بیوی ہیں، دونوں کو اس حوالے سے کافی چیزوں کے اپنے رائٹس کا پتہ چلا ہے۔ تو ایسا کام کرنے سے پہلے آپ بہت بار سوچیے گا کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو اپنے تک محدود نہ رکھیے گا، ان کو آگے فارورڈ کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست اس کو سن کر، اس کو دیکھ کر اس سے کچھ رہنمائی حاصل کر سکیں، تاکہ جو ہماری جو فیملی لائف ہے اس کے اندر یہ جو بہت سارے مسائل ہیں ان کا خاتمہ کرنا ممکن ہو سکے۔